बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप कुरान पाक सीखने के ख्वाहिशमंद हैं, आप चाहते हैं कि बग़ैर ग्रामर के सीखे आपको कुरान पाक बिल्कुल आसान तरीक़े से समझ आ जाए। कोई पढ़ रहा हो या आप जब कुरान पाक की तिलावत कर रहे हो तो आपको जब उनके मतलब और मीनिंग आएंगे तो आपको पढ़ने में जो लुत्फ़ आएगा, यकीनन ये वो लोग जानते हैं जो कुरान पाक को तर्जमा कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। इंशाअल्लाह मैं आपको बताऊंगा, समझाऊंगा इस वीडियो में। कुरान पाक के आसान अल्फाज के मानी तिलावत की तरतीब से हम लेकर चल रहे हैं। आज वीडियो नंबर 18 है, तीसरे पारे का रुकू नंबर 5 और साथ ही सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 37 आज हम पढ़ने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तय्यिबात, पाकीज़ा चीज़ें, तय्यिब पाक को कहते हैं। आपने सुना होगा पहला कलमा तय्यिब भी इसी से है कि पहला कलमा तय्यिब, तय्यिब मानी पाक। ला तयम्ममू, मत नियत करो, तयम्मुम करना। तयम्मुम आपने सुना होगा कस्त करना, इरादा करना। मत कसद करो, इरादा मत करो। खबीस, नापाक, सड़ी, गंदी, ठीक है। खबीस नापाक को कहते हैं, गंदगी को कहते हैं। लस्तुम, नहीं हो तुम। आखिज़ी, लेने वाले, अख़ज़ करना किसी चीज़ को, लेना किसी चीज़ से, अख़ज़ करना हम उसे उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। इल्ला अन तुग़मिज़ू, तुग़मिज़ू आँख मूंद लो। गम्ज़ आँख मूंद लेना, चश्म पोशी करना, यानी कि बंद आँख से किसी को कुछ कहना या आँख चुराना। हमीदुन, खूबियों वाला। और फ़क़रुन, तंगी को कहते हैं। फ़हशा कहते हैं बेहयाई को। युती, देता है, अता करने से है। युती, देना, अता करना। हिकमतुन, हिकमत, समझ। यज़क्करु, नसीहत कबूल करना। लअल्लकुम यतज़क्करून, शायद कि वो नसीहत हासिल करें, ठीक है। नफ़क़तुन, खैरात, राह खुदा। नफ़क़ा, नफ़क़ा भी इसी से है। नान नफ़क़ा खर्च होता है जो में ख़र्च करना। नज़र तुम, नज़र मानी तुमने, मन्नत मांगी। नजराना भी इसी से है, किसी को नजराना पेश करना। इनका मतलब अगर आता है तुबदू, ज़ाहिर करो। निअम्मा, अच्छा, निअम्मा नेमत से है, अच्छी चीज़। फ़ुक़रा, हाजतमंद। युकफ़िर, दूर कर देगा। सय्यात, बुराइयाँ। हसनात कहते हैं नेकी को, सय्यात बुराइयाँ को कहते हैं। लैसा, नहीं है। लेकिन उर्दू में है। वजह अल्लाह, रज़ामंदी अल्लाह की। युवफ़ा, पूरा दिया जाएगा। जिस तरह हम कहते हैं वफ़ात पा गया, पूरा का पूरा इंसान चला गया। युवफ़ा भी इसी से है, वफ़ात पाना। उहसिरू, रोक लिए गए। उहसिर, मुहासरा कर लिएगा किसी का, उसको बंद कर दिया गया, आपने सुना होगा उर्दू में। ज़रबन, चलना। यहसबु, गुमान करता है। अगनिया, दौलतमंद। गनी भी इसी से है। तअफ़्फ़ुफ़, बेसवाली, सवाल से बचना, खुददारी। तारिफ़, पहचानता है, तारीफ़ से पहचानना। सीमा, अलामत, निशानी। इल्हाफ़ा, लिपट कर, ठीक है। ला यसअलून अन्नास, इल्हाफ़ा कुरान में है कि उन लोगों को दिया करो जो लिपट कर सवाल नहीं करते। ला यसअलून अन्नास, सवाल करते, इल्हाफ़ा, लिपट कर। ऐसे जो बेचारे होते हैं अल्लाह के नाम पर मांगने वाले, उनको तो आप जो है ना दे देते हैं, वो ज़बरदस्ती आपसे लेते हैं। लेकिन कुरान कहता है कि उनको पहचानो जिनके चेहरे पर आपको वाज़े नज़र आएगा कि ये ज़रूरतमंद हैं, आप उनकी ज़रूर मदद किया करें। सफ़ेद पोश लोग जो होते हैं, लेकिन उनकी अलामत क्या होगी, निशानी ये होगी कि ला यसअलून अन्नास इल्हाफ़ा, वो लिपट कर सवाल नहीं करेंगे, बल्कि आप वो उसके अंदाज से समझना पड़ेगा, फिर उनको आपको देना पड़ेगा। सिरन, छुपे हुए। जहर, वाज़े कहते हैं, जिस तरह को नमाज़ों में है कि सिरी नमाज़ें कुछ होती हैं, कुछ जहरी नमाज़ें होती हैं, जिनमें इमाम साहिबान क़िरात करते हैं, उन्हें जहरी नमाज़ें कहा जाता है, ठीक है, वाज़े नज़र आने वाली। और सिरन जो होती है, सिरी नमाज़ें छुपी हुई, जिनमें हम क़िरात ऊँची आवाज़ से नहीं करते, सूरा फ़ातिहा नहीं पढ़ते, दिल में पढ़ते हैं, उन्हें सिरी नमाज कहते हैं। तो सिरन, छुपे हुए।
علانیتاً ظاہر اعلانیہ، الربا سود، ہاں یہ دیکھیں سود آج کل بہت عام ہو چکی ہے، پاکستان میں کو 20% سود ملک میں لاگو ہے، حالانکہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ ہے کھلم کھلا۔ لا یقومون نہیں کھڑے ہوں گے، قام یقوم قام کھڑے ہونا، قائم کرنا بھی اسی سے ہے، کما جیسا کہ یتخبط الشیطان، یتخبط باولا کر دیتا ہے، خبتی کر دیتا ہے، خبط کر دیتا ہے، یعنی کہ ملا دیتا ہے ان کو، پاگل کر دیتا ہے، مس کہتے ہیں چھونا، لپٹ جانا، مس کسی کو مس کرنا، بیع لین دین، تجارت، بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاع والکافرون هم الظالمون، قرآن میں ہے۔ جاءنی زید، میرے پاس زید آیا، جاءنی وقاص، میرے پاس وقاص آیا، تو جاء کا مطلب آیا ہے۔ موعظۃ نصیحت، مواعظ، وعظ و نصیحت آپ نے سنا ہوگا اردو میں، یار اس کو واعظ و نصیحت کیا کرو، اس کو سمجھایا کرو، ٹھیک ہے۔ انتہا باز رہا، نہی عن المنکر، گناہوں سے باز رہنا، سلفا پہلے ہو چکا، ٹھیک ہے، سلف پہلوں کو کہتے ہیں، پہلے ہو چکا، ہو گزرا، عادہ پھرنا یا پھر کرنا، عادت بھی اسی سے ہے، مصدر عود ہے اس کی، یربی بڑھتا ہے، کفار نا شکرا کفر کرنے والا، واحد کافر ہے اس کی، اثیم گناہگار کو کہتے ہیں، دارو چھوڑ دو، باقیہ باقی رہا ہو، ٹھیک ہے، مؤمنین ایمان لانے والے، فَأْذَنُوا پس خبردار ہو جاؤ، اعلان سن لو، ذنو اذان سے ہے، خبردار کرنا، اللہ کی طرف بلانا، فَأْذَنُوا پس خبردار ہو جاؤ، اعلان سن لو، اذان، حرب کہتے ہیں لڑائی کو، جنگ کو کہتے ہیں، ان اگر تب تم توبہ کرو، رؤوس اصل کو کہتے ہیں، ذو والا، ذو نورین دو نوروں والا، عسرتن عسرتن تنگی کو کہتے ہیں، ناظرتن مہلت انتظار کرنا کسی کو، منتظر رہنا کسی کا، میسرہ فراغت اور آسانی سے میسر آ جائے جو چیز، ان کا مطلب کہ، تصدقو تم صدقہ کرو، ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے، توفا پورا دیا جائے گا، متوفی جو ہوتا ہے پورا، وفات جو پا جاتا ہے پورا چلا جاتا ہے، توفا اسی سے ہے، پورا دیا جائے گا۔ تو یہ ہمارا رکوع نمبر 38 کمپلیٹ ہو چکا ہے، اسی ویڈیو میں ہم رکوع نمبر 29 بھی شروع کرنے جا رہے ہیں۔ تداین قرض کا معاملہ کرنا، دین قرض ادھار دینا، اجل مسمی وقت مقرر تک، ولیکتب اور چاہے کہ لکھے، واو کا مطلب اور، یکتب لکھنے، کتبہ لکھنے کو کہتے ہیں، کاتب لکھنے والا، کاتب وحی جو وحی لکھا کرتے تھے، عدل انصاف، لا یأبا انکار نہ کرے، یملل لکھوائے، املا کرا دے، یملل لکھوانا املا سے ہے نا، یبخس کم کرنا، سفیہن بیوقوف، ضعیفاً ناتواں یا کمزور یا ضعیف، ولیٌ وارث، ولی وارث جسے ہم کہتے ہیں، استشہدو شاہد کر لو، گواہ کر لو، شہیدینی دو گواہ، تثنیہ آ رہا ہے، دو گواہ، شہیدین دو کے لیے آتا ہے، رجال مرد، واحد اس کا رجل آئے گا، امرأتان دو عورتیں، امرا عورتوں کو کہتے ہیں، بیویوں کو، امرأتان دو عورتیں، ترضون تم پسند کرو، راضی رہو، ترضون راضی کرنے سے ہے، پسند کرو، شہداء گواہ، تضلہ بھول جائے، تضلہ بھول جانا کسی چیز کو، احداہما ایک ان دونوں میں سے، احدا ایک، احد کہتے ہیں ہما دونوں، احداہما ان دونوں میں سے، تذکرہ یاد دلائے، تو یعنی ذکر سے ہے، یاد کرنے سے، تذکرہ یاد دلائے، اخرى دوسرے کو، آخری کو، جو آخری ہوتا ہے اسے اخرى دوسرا کہتے ہیں، اذا ما دعو جب پکارے جائیں، دعو دعوت سے ہے، پکارنے سے، جب پکارے جائیں یا بلائے جائیں، لا تسأموا مت کہلی کرو، سستی مت کرو، سأمن سستی کرنا، کہلی کرنا، اکتانا، صغیراً چھوٹا ہوتا ہے، کبیراً بڑا ہوتا ہے، جس طرح ہم کہتے ہیں یہ صغیرہ گناہ ہے، یہ کبیرہ گناہ ہے، اقسط بہت انصاف، اچھا انصاف، اقوم بہت درست، بہت سیدھا،
شہادتن گواہی، ادنا بہت نزدیک، لا ترتابو نہ شک کرو، ریب شک کو کہتے ہیں، حاضرتن ترتاب ریب شک سے ہے، لا ریب فی اس میں کوئی شک نہیں، مریب بھی اسی سے، حاضرون حاضر ہاتھ حاضر ہیں، تدیرون تم پھیر بدل کرتے ہو دور، لا یضار نہ ضرر پہنچائے، فسوق گناہ گاری، گناہ فسق و فجور آپ نے سنا ہوگا گناہ گار، یعلم سکھاتا ہے، ریحان گروزاری رکھنا، رہن رکھنے کو کہتے ہیں، گروی چیز کو رکھنا، مقبوضۃ قبضہ میں دی ہوئی، آمن اعتبار کرنا، اور یودی ادا کرے، اثیم گناہ گار۔ یہ ہمارا رکوع نمبر 39 یعنی 39 بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے رکوع نمبر 40 رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔